अस्सलाम वालेकुम। इंतहाए इश्क आपकी खिदमत में पेश करने जा रही हूँ। नाजरीन, अपने कमेंट्स और लाइक का इजहार जरूर कीजिए ताकि हमारी हौसला अफजाई हो सके। तो चलते हैं पार्ट नंबर 29 की तरफ। गाड़ी हवेली के सामने रुकी। ड्राइवर ने जल्दी से उतरकर पीछे दरवाजा खोला। नाजली गाड़ी से बाहर निकली। ड्राइवर ने गाड़ी से नाजली का बैग निकाला जिसमें उसकी चीजें थीं। वो बैग थाम कर आगे बढ़ा। जब नाजली ने उसे पुकारा, ये मुझे दे दे, मैं खुद ले जाऊंगी। उसके कहने पर ड्राइवर ने बैग उसकी तरफ बढ़ाया। नाजली बैग थामकर आगे बढ़ी। बड़े से गेट के सामने रुककर उसने लंबी सांस ली। उसे अजीब लग रहा था। वो यहाँ तो आ गई थी पर अब झिझक रही थी कि जाने नूर और आबी के घर वाले कैसे होंगे, उसका आना उन्हें अच्छा भी लगेगा या नहीं। वो उलझी सी खड़ी थी जब एकदम वॉचमैन ने पूरा गेट खोल दिया। नाजली ने चौंक कर सर उठाया और उसे ऐसे लगा जैसे वो किसी बादशाह के महल में आ गई हो। सामने बहुत से लोग हवेली की सजावट में मसरूफ थे। नाजली ने दूर से आबी और एक लड़की को अपनी तरफ आते देखा। उसे देखकर नाजली के दिल को हौसला हुआ। वो मदम सा मुस्कुरा कर आगे बढ़ी। वेलकम, आबी ने खुशी से उसे गले लगाया। नाजली एकदम मुस्कुराने लगी। ये अंदर ले जाओ। आबी ने उससे बैग लेकर लड़की की तरफ बढ़ाया। वो काम वाली थी। वो नाजली से सलाम करती बैग लेकर अंदर की तरफ बढ़ी। नूर कहाँ है? आगे बढ़ती नाजली ने उससे पूछा। मैडम कमरे में कैद है, बाहर नहीं आ सकती, वरना तुम्हारा वेलकम करने आ जाती, उड़कर आती, आबी ने हंसकर बताया। दोनों हाल में दाखिल हुई। अमजान बहुत सी औरतों के साथ कपड़े और चीजें फैलाए बैठी थी। रात को मेहंदी थी। उन्हें लड़के और लड़की दोनों तरफ का काम संभालना था, इसलिए वो बहुत मसरूफ थी। अमजान, नाजली आ गई, आबी ने ऊंची आवाज में बताया। आहिस्ता आबी। नाजली ने जल्दी से उसका हाथ थामकर टोका। अमजान समेत सब औरतें उसकी तरफ मतवज्जो हुईं। कुछ गांव की औरतें थी और कुछ रिश्तेदार। अस्सलाम वालेकुम, नाजली ने धीरे से कहा, सबकी नजरों को खुद पर महसूस करके उसे अजीब लग रहा था। अमजान जवाब देती उठकर उसकी तरफ आई। उसकी छोटी सी लड़की की उलझन समझ रही थी। खुश आमदीद। उन्होंने आगे बढ़कर मोहब्बत से नाजली को गले लगाया। शुक्रिया। नाजली उनकी गर्म जोशी पर खिल उठी। माशाल्लाह, आप तो बहुत प्यारी हैं। आबी और नूर से आपकी जो तारीफ सुनी थी वो बिल्कुल ठीक थी। अमजान उससे अलग होकर नरमी से बोली। ये तो बस वैसे ही। नाजली के गाल गुलाबी हुए। उसे समझ न आई कि वो क्या जवाब दे। देखा ना अमजान कितनी प्यारी है, आबी ने मजे से कहा। नाजली ने झट से सर उठाकर आबी को घूरा। अमजान उसके अंदाज पर मुस्कुराने लगी। अच्छा, बच्ची को तंग न करो, अभी सफर से आई है, कमरे में ले जाओ और नूर से भी मिल लो, थोड़ी देर आराम भी कर ले। कुछ वक्त में फिर मेहंदी का हंगामा लग जाएगा। अब दोनों को ही सब करना है। वो तो हम करेंगे, पर नाजली आपसे कहें कि आप इसको अपना घर समझकर हर काम में हिस्सा लें, आबी ने जुमानी अंदाज में कहा, जिसे ना अमजान समझ सकी और ना नाजली। बिल्कुल बेटा, ये आपका ही घर है, झिझकना नहीं आपने। वो नाजली का गाल थपक कर बोली। जी। नाजली सर झुकाकर मदम से मुस्कुराई। अमजान ने प्यार से उसे देखा। वो लड़की उन्हें अच्छी लगी थी। सास बहू का प्यार, हाय लाला, काश आप देख सकते। आबी ने इन्हें देखकर शरारत से कहा। अच्छा जाओ अपने अंदर, अमजान ने कहा तो वो नाजली का हाथ थामकर कमरे की तरफ बढ़ने लगी। वो लोग कमरे में आई तो नूर खिड़की के पास खड़ी बाहर देखने में मसरूफ थी। दरवाजे की आवाज पर चौंकी, फिर पलट कर देखा तो भागकर नाजली के गले लगी। कब से ये आबी तुम्हें लेने गई थी और मैं यहाँ तुम्हारे इंतजार में सूख रही थी और तुम अब आई हो। नूर ने उससे अलग होकर नाराजगी से कहा। ओ यार बस, वो बाहर आंटी के साथ। नूर ने एकदम उसे टोका। आंटी नहीं, अमजान कहो ना, नाजली के हाथ थामकर नरमी से बोली। नाजली ने उसे देखा, फिर मुस्कुराई और एकदम ओके अमजान के साथ बातों में लगे थे। उसे ने हंसकर बताया, दोस्ती हो गई है अपनी नाजली की अमजान से। आबी ने आंखें मटका कर बताया। ये तो बहुत अच्छी बात है, नूर ने खुशौखी से कहा। अच्छा बताओ सफर कैसा रहा? नूर उसको साथ लेटती बेड पर बैठी। बहुत अच्छा, यहाँ से पहले भी आ चुकी हूँ। अच्छा, कब, कैसे? नूर हैरत से हुई उसे देखती रही। मेरी बड़ी मामा के भाई रहते हैं यहाँ, हम उनसे मिलने आए थे, नाजरी ने मदम आवाज में बताया। वो उसे दिन याद आया जब गांव की सैर करते जमाल आगा और हाशिम आमने सामने आए थे। अच्छा, नूर ने सर हिलाया। वो समझ गई थी कि कौन थी उसकी बड़ी मामा और उनके भाई। अमतल अफंदी को तो उसने कभी देखा न था और बाबा साहब को जब से देखा था वो तब से पहले के मसले की वजह से हान बाबा से मिलने आए थे। आपस में उन हवेली वालों का आना जाना नहीं था, इसलिए बच्चे उनसे वाकिफ न थे।
आओ नाजली, तुम्हें नूर की मेहंदी का ड्रेस दिखाऊं। आबी छोटा सा बैग लेकर बेड की तरफ आई। नाजली को चीजें दिखाने लगी। नूर का मोबाइल बजा तो स्क्रीन पर नंबर देखकर वहां से हटी, खिड़की के पास आई। जी लाला, उसने मदम आवाज में कहा। पहुंच गई नाजली? दूसरी तरफ से पूछा गया। जी हाँ जी, पहुंच गई और मेरे सामने बैठी हैं, उसने हंसकर बताया। खुश है वो? हाशिम ने मदम आवाज में पूछा। उसकी बात पर नूर ने गर्दन फेर कर बेड पर बैठी मुस्कुराती हुई नाजली को देखा। बहुत, उसने मुस्कुरा कर बताया। फिक्र न करे, अपने ससुराल में है हमारी नाजली, उसने शौकी से कहा। हाशिम ने बेसाख्ता हंसा था। आप कब तक आएंगे? मैं आ रहा हूँ, दादा को ड्राइवर को पिक करने थोड़ा काम है, वो करके फिर घर आऊंगा, वो मसरूफ अंदाज में बोला। ओके, फिर जाए, नाजली को सरप्राइज भी तो देना है। नूर के लहजे में शरारत थी, कहीं वो मुझे देखकर बेहोश ही ना हो जाए। हाशिम ने भी शौक लहजा अपनाया। ये तो जब वो आपको देखेगी तभी पता चलेगा, वो हंसी। जवाबन हाशिम दिलकशी से मुस्कुराया। ओके मानो, हवेली पहुंचने वाला हूँ, ड्राइवर को पिक कर लूं, फिर बात होगी। उसकी बात पर नूर ने अल्लाह हाफिज कहकर कॉल काटी, फिर इन दोनों की तरफ बढ़ी। किससे बात कर रही थी नाजली? उसे देखकर पूछा। मैं अपने लाला से, नूर ने मुस्कुराकर जवाब दिया। वो कहीं बाहर होते हैं? नाजली ने उलझकर उसे देखा। नहीं नहीं, यही हैं, शाम तक आ जाएंगे, वो मजे से बोली। नाजली ने सरसरी अंदाज में सर हिलाया। आबी और नूर के लबों पर शरारत भरी मुस्कुराहट दौड़ गई। मुझे दूल्हा को देखना है, वो झट से सर उठाकर बोली। दूल्हा? बहुत खतरनाक है, रहने दो, नूर ने मुंह बनाया। शर्म करो, आज उसे खतरनाक बंदे के नाम की मेहंदी लगेगी तुम्हें, आबी ने उसे घूरा। ये तो ऊपर ऊपर से कह रही है, अंदर अंदर से तो इसे दूल्हा भाई बहुत पसंद है ना महानूर? नाजरी ने शरारत भरे लहजे से कहकर उसे देखा। हाँ नूर, मुस्कुराकर कहती चेहरा हाथों में छुपागी। उफ, ये शर्मा रही है, देखो नाजली। आबी एकदम नूर के हाथ हटाती जोर से हंसी। नूर का गुलाबी चेहरा देखकर नाजली के लाभ मुस्कुराने लगे। मैं अपना मोबाइल लेकर आती हूँ, फिर तुम्हें शहरयार लाला की पिक्स दिखाती हूँ, आबी आंख मां कर कहती उठकर कमरे से बाहर भागी। कल आप उनकी हो जाएंगी नूर साहिबा, नाजरी ने शौकी से नूर के कान में सरगोशी की। बस बस, अब मुझे शर्म से पानी पानी ना करो प्लीज, नूर हंसकर चेहरा फेर गई। नाजली को उसकी अदा पर प्यार आने लगा। मेरी दुआ है कि तुम हमेशा खुश रहो, वह नूर के हाथ थामकर नरमी से बोली। नूर ने नजर उठाकर उसे देखा। नाजली ने उसकी आंखों में हजार दिए एक साथ जलते देखे थे। दिल से दुआ निकली उसकी ये शरारती सी प्यारी सी दोस्त हमेशा ऐसे ही हंसती मुस्कुराती रहे। नूर ने सर झुकाकर कहा। लबों पर मदम सी मुस्कुराहट थी। नाजरी ने आंखों ही आंखों में उसकी नजर उतारी, तभी दरवाजे पर दस्तक हुई। बेटा जी, मर्दाना आवाज गूंजी। नाजरी ने उसकी जानी पहचानी आवाज पर चौंक कर दरवाजे की तरफ देखा। ये कौन है? उसने मानूर को देखा। मेरे हान बाबा, नूर मोहब्बत से कहती उठकर दरवाजे की तरफ बढ़ी। नाजली को भी उन्हें देखने का तजस्सुस हुआ, वो भी जल्दी से बेड से उठकर दरवाजे के सामने आई। जी हान बाबा, नूर ने जल्दी से दरवाजा खोलकर कहा। आबी कहाँ हैं? उन्हें आपकी अमजान बुला रही हैं, वो बेटी को देखकर बोले। जबकि नाजरीन ने उन्हें देखा तो उसकी आंखें फैल गईं। आप क्यों बुलाने आए हैं हान बाबा? किसी और को भेज देते, नूर ने उन्हें देखकर कहा। आपकी अमजान ने सबको काम पर लगा रखा है, एक हम ही फारग थे तो हमें भी लगा दिया, वो मुस्कुरा कर बताने लगे। नूर के साथ नाजली भी मुस्कुरा उठी थी। वो आहिस्ता से चलती दरवाजे की तरफ बढ़ी थी। दोस्त, उसने मदम आवाज में पुकारा। नूर ने हैरत से उसे देखा, जबकि हान बाबा ने भी चौंक कर उस लड़की को देखा। बेटा जी, आप इनकी आवाज में हैरत के साथ खुशी भी थी। आप एक दूसरे को जानते हैं? नूर ने हैरत से अपने बाबा और नाजली को देखा। जी हाँ, ये हमारी छोटी सी दोस्त हैं, हान बाबा ने मुस्कुरा कर बताया। नूर ने चौंक कर नाजली को देखा जो मुस्कुरा रही थी। वाह रे खुदा, वो लोग उसे सरप्राइज देना चाह रहे थे और उनसे पहले ही नाजली ने धमाका कर दिया। मुझे नहीं मालूम था आप नूर के बाबा जान हैं। नाजरी ने मुस्कुरा कर नूर को देखा। और हमें भी नहीं मालूम था कि हमारी दोस्त हमारी बेटी की भी दोस्त निकलेगी, हान बाबा खुशगवार अंदाज में बोले। नूर हूंक बनी इन दोनों को देख रही थी। अब ये खबर उसे हाशिम लाला को भी सुनानी थी। अभी हाथ में मोबाइल थमे वहां आई और सबको दरवाजे के पास खड़ा देखकर पूछने लगी, क्या हुआ? तुम्हें अमजान बुला रही हैं, नूर ने उसे बताया। और
آ جائیں بیٹا جی، آپ کو آپ کی ام جان سے بھی ملاتے ہیں، انہیں ہماری دوست سے ملنے کا بہت شوق تھا۔ ہان بابا نازلی کی طرف ہاتھ بڑھا کر بولے، جی ضرور۔ نازلی خوشی سے ان کا ہاتھ تھام کر باہر کی طرف بڑھی۔ ابھی حیران پریشان تھی، اس نے نور کو دیکھا۔ یہ کیا تھا؟ حیرت سے پوچھا گیا۔ وہ ایک دم سے حیران ہوئی۔ دوستی؟ بہو اور سسر کے؟ نور نے کندھے اچکا کر کہا، لو جی سناؤ اب یہ خوشخبری لالا کو بھی۔ ہان بابا کو اگر معلوم ہوا نا کہ ان کی دوست ان کے ساتھ ان کے بیٹے نے کیا کیا تو خبر نہیں، خیر نہیں لالا کی۔ اچھا چھا گئی ام جان کی بات سننے، میں ذرا لالا کو بتاؤں اور یہ پکڑو۔ آبی تیزی سے کہتی موبائل اسے تھما کر وہاں سے بھاگی۔ نور پیشانی مسل کر دروازہ بند کرتی موبائل اٹھا کر ہاشم کا نمبر ڈائل کرنے لگی۔ آبی ام جان کے کمرے سے آئی اور وہاں وہ تینوں مزے سے بیٹھے باتیں کر رہے تھے۔ آبی نے دیکھ کر سوچنے لگی کہ کتنا ہی اچھا ہوتا اگر انہیں اپنے بیچ موجود رشتے کا علم ہوتا، وہ ایسے ہی ہنستے مسکراتے ایک ساتھ رہتے۔ آبی بیٹا، ہم نے نازلی کے لیے جو مہندی کا ڈریس لیا تھا وہ آپ انہیں دے دیجیے گا۔ ام جان نرمی سے بولی، اس کی ضرورت نہیں ہے ام جان۔ نازلی نے دیکھ کر مدھم آواز میں کہا، کیوں نہیں ہے بیٹا جی؟ جیسے آپ بھی اور نور ہماری بیٹیاں ہیں ویسے آپ بھی ہیں۔ ام جان نے محبت سے اسے دیکھا، پھر بھی ام جان نازلی کو ان سے کچھ بھی لینا عجیب لگ رہا تھا۔ آپ ہی سمجھائیں اپنی دوست کو۔ ام جان نے ہان بابا کو دیکھا، دوست کی طرف سے تحفہ ہے بیٹا جی، آپ کو قبول کرنا پڑے گا ورنہ ناراضگی کا خطرہ ہو سکتا ہے۔ وہ آبرو اٹھا کر بولے اور ان کے انداز پر نازلی ایک دم مسکرانے لگی۔ ناراضگی کا خطرہ مول نہیں لے سکتی تھی، اس لیے قبول کرتی ہوں، وہ مان گئی۔ تو ام جان اور ہان بابا مسکرانے لگے۔ آبی نے مدم سا مسکرا کر ان کی طرف دیکھا، وہ لوگ ایک ساتھ بہت پیارے لگ رہے تھے۔ کاش ہاشم لالا بھی ان کے ساتھ ہوتے تو سب کچھ پرفیکٹ ہوتا۔ آبی نے اداسی سے سوچا، شکر ہے آپ آ گئیں، ہم آپ کو انوائٹ کرنا چاہ رہے تھے، آپ کو کال کرتے رہ گئے پر آپ کا فون آف مل رہا تھا۔ ہان بابا کی آواز پر آبی ایک دم چونکی۔ اوہ، وہ موبائل کل میں نے دراز میں ڈالا تھا، پھر دیکھا ہی نہیں دوبارہ۔ وہ شرمندگی سے بولیں، چلیں کوئی بات نہیں، اب یہاں تو آ گئیں، وہ نرمی سے بولے۔ نازلی نے مسکرا کر سر ہلایا، پھر وہ آبی کے ساتھ وہاں سے ایک کمرے میں آئی۔ آبی اسے وہ خوبصورت سا ڈریس دکھانے لگی جو ام جان نے اس کے لیے لیا تھا۔ نازلی کو وہ ڈریس بہت پسند آیا۔ نور نے ہاشم کو بتا دیا تھا۔ ہاشم پہلے تو حیران ہوا، پھر ہنسا تھا۔ وہ زیادہ کچھ نہ کہہ سکا کیونکہ دراور اس کے ساتھ تھا، اور اگر دراور کو ذرا بھی کسی بات کی خبر ہو جاتی تو وہ ہاشم کا سر کھا لیتا۔ وہ صرف ابھی نازلی کو سچ بتانا چاہتا تھا، جس گھر میں وہ آئی ہے یہ اس کا سسرال ہے۔ باقی سب کو فی الحال اس رشتے کے بارے میں بتانے کا اس کا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ اے عشق ادھر آ، تجھے عشق سکھاؤں، دریا میں بٹھا کر تجھے بیعت کراؤں۔ تھک جاتے ہیں لوگ اکثر تیری عین پر آ کر، عین شین سے آگے تیری کل میں سما جاؤں۔ اے عشق تیرا عشق ہوں آسنگ، تو میرے سینے سے لگا کر تجھے سرمست بناؤں۔ تو جھوم اٹھے دیکھ کر دیوانگی میری، آؤ جد کی حالت میں تجھے رقص دکھاؤں۔ کمرہ نیم اندھیرے میں ڈوبا تھا، سکوت اتنا تھا کہ سانسوں کے چلنے کی آواز بھی نہیں آ رہی تھی۔ تابین بیڈ پر چت لیٹی، آنکھیں بند تھیں، بند آنکھوں سے آنسو نکل کر کنپٹی سے ہوتے بالوں میں جذب ہو رہے تھے۔ وہ گھنٹہ بھر پہلے ہانویلا گئی تھی، وہاں اسے معلوم ہوا تھا کہ وہ دونوں گھر میں نہیں ہیں، وہ گھومنے گئے تھے۔ واچ مین نے ہاشم کے کہنے پر اسے یہی بتایا تھا۔ یہ بات سن کر تابین کا دل کرچی کرچی ہوا، وہ دونوں شاید ہنی مون پر کہیں ملک سے باہر گئے ہوں گے، اسے یہی لگ رہا تھا۔ اس بات کو سوچ کر وہ پہلے ایک گھنٹے سے ایسے ہی لیٹی آنسو بہا رہی تھی۔ وہ اپنی زندگی میں بڑی سے بڑی بات پر بھی اتنا کبھی نہیں روئی تھی جتنا اس شخص کے کھو جانے پر رو رہی تھی۔ اس کی یاد آتی تو تابین کو ایسے لگتا جیسے کسی نے اس کے دل کو زور سے مٹھی میں پیچ لیا ہو۔ پھر اس کے ساتھ جب نازلی کو سوچتی تو ایسا محسوس ہوتا جیسے کسی نے دل کو بے دردی سے سینے سے کھینچ نکالا ہو۔ وہ اس درد سے نکلنا چاہتی تھی، اس کا وجود زخمی زخمی ہو گیا تھا، پر اس کا دیوانہ دل اس بات سے انجان اپنی کیے جا رہا
رہا تھا۔ وہ جب تڑپتا تو اس کے ساتھ سارا وجود بھی بے جان ہونے لگتا۔ اسے درد نے ایسا جکڑا ہوتا کہ وہ چاہ کر بھی اس سے نکل نہیں پاتی تھی۔ اس دن اس نے نازلی کو کال کر کے ہاشم سے طلاق لینے کا کہا، پر وہ یہ شخص بات جان گیا۔ پھر اس نے جو باتیں کی وہ تبین کے دل میں دکھ بھر گئیں۔ آج وہ نازلی کے سامنے بھیک مانگنے گئی تھی کہ وہ کسی طرح ہاشم کو اسے دے دے۔ وہ اس شخص کو کھو کر زندہ نہیں رہ سکتی۔ وہ بے رحم شخص چاہیے تھا۔ وہ بھلے ہی اس سے محبت نہ کرتا، بس اس کے پاس رہتا، وہ خود اس پر لٹا دیتی اپنی محبت۔ ایک بار وہ اس کا بن کر تو دیکھتا، پھر اسے معلوم ہوتا وہ اسے کس حد تک چاہتا ہے۔ جانے وہ اس کے لیے کتنا ضروری ہو گیا تھا، جانے کیوں وہ اس کی سانسوں میں الجھانے کی طاقت رکھتا تھا، کیوں اس کے دل کی ڈور اس شخص کے ہاتھوں میں تھی جسے اس کی حق کی پرواہ تک نہ تھی۔ زیادہ وہ اس کے لیے پاؤں کی دھول جسے ٹھوکر سے اڑا دیتا، وہ دوبارہ اس کے پاؤں کے ساتھ لپٹ جاتی۔ اے عشق، تو نے اس دیوانی کو کہیں کا نہیں چھوڑا۔ اس مغرور اونچی ناک والی تابین کی انا عزت نفس تو خاک میں ملا ڈالی۔ ایسا کیا کیا تو نے؟ کیوں؟ تابین آنکھیں سختی سے پیچھ کر سوال کر رہی تھی، پر جواب صرف خاموشی کی صورت میں مل رہا تھا۔ سائڈ ٹیبل پر رکھا موبائل بجنے لگا۔ تابین کی ہمت نہ ہوئی کہ وہ موبائل اٹھاتی، اس کا وجود شل ہو رہا تھا۔ وہ حل تک نہیں پا رہی تھی، جیسے اس کا انگ انگ ٹوٹ رہا ہو۔ اپنی بے بسی پر آنکھیں تیزی سے آنسو بہانے لگیں۔ وہ سوچ رہی تھی کہ شاید جمال آغا ہو۔ اس دن کے بعد اس نے جمال آغا سے کوئی بات نہ کی تھی۔ جانے امریکہ میں کون سا خزانہ لینے گیا تھا۔ تابین کو اب اس کے آنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا۔ موبائل بند ہوتا، پھر سے رنگ کرتا جا رہا تھا۔ دماغ سوچوں میں الجھا تھا اور وجود میں جنبش نہیں ہو رہی تھی۔ جانے کتنا وقت گزرا جب کمرے کے دروازے پر دستک ہوئی۔ آ جاؤ، اس نے آہستہ سے کہا۔ دروازہ کھلا اور کام والی اندر داخل ہوئی۔ اسفند یار ملک آپ سے ملنے آئے ہیں۔ بی بی جی، کام کرنے والی نے سر جھکا کر بتایا۔ ان سے کہو کہ میں گھر پر نہیں ہوں۔ تابین نے چھت کو گھورتے ہوئے جواب دیا۔ دوستوں سے جھوٹ نہیں بولتے۔ مردانہ آواز پر وہ چونک کر دروازے کی طرف دیکھنے لگی جہاں اسپی کھڑا تھا۔ آپ جائیں، اسپی نے کام والی کو دیکھ کر کہا۔ وہ سر ہلا کر چلے گی۔ تم کیوں آئے ہو؟ تابین نے اسے دیکھ کر روکھے لہجے میں پوچھا۔ اسپی نے جواب نہ دیا اور آگے بڑھ کر لائٹ آن کی۔ تابین نے جلدی سے آنکھوں پر ہاتھ رکھا۔ پلیز اسے بند کرو، میری آنکھوں میں چبھ رہی ہے یہ روشنی سے بھاگنا بند کیوں نہیں کر دیتی؟ اسپی نے افسوس سے کہا۔ پلیز آف کر دو لائٹ۔ تابین کی آواز نم ہوئی۔ اسپی نے ایک نظر آنکھوں پر رکھ کر لیٹی اس بکھری ہوئی لڑکی کو دیکھا اور پھر لائٹ آف کر دی آہستہ سے کہتا وہ بیڈ کی طرف آیا اور پھر لیمپ آن کر کے اس کی روشنی مدھم کر دی۔ تابین نے آنکھوں سے ہاتھ ہٹا کر اسے دیکھا۔ تم یہاں کیوں آئے ہو؟ اس نے سنجیدگی سے اسپی کو دیکھا۔ تم نے کال پک نہیں کی تو تمہیں لگا کہ کہیں میں مر تو نہیں گئی، اس لیے دیکھنے آ گئے، وہ تلخی سے کہتی اٹھ کر بیٹھنے لگی۔ مجھے تمہاری فکر ہو رہی تھی۔ اسے بیٹھنے میں مدد کر کے وہ دور ہو کر کھڑا ہوا۔ اس کی بات پر تابین نے اسے دیکھا، وہ زمین کو گھور رہا تھا۔ تابین نے لمبی سانس کھینچی۔ بیٹھو۔ اب اس کا لہجہ کچھ نرم تھا۔ اسپی پیچھے ہوتا صوفے پر بیٹھا۔ وہ تابین کو نہیں دیکھ رہا تھا، اس کی نظریں سامنے رکھے میز کو گھور رہی تھی جہاں میز کو گھورنے آئے ہو؟ تابین نے ایک دم پوچھا۔ اسپی نے چونک کر اسے دیکھا۔ نہیں، پھر سنجیدگی سے جواب دیا۔ تو پھر بات کرو نا، اس نے مسکراتے لہجے میں کہا۔ تم روتی رہی ہو؟ اسپی نے اس کی آنکھوں کو غور سے دیکھا۔ ایسی باتیں کرنی ہیں تو تم خاموش ہی اچھے ہو، وہ ناراضگی سے کہتی چہرہ پھیر گئی۔ اسپی نے پیشانی مسل کر اسے دیکھا۔ مہمان کو کچھ کھانے کا نہیں پوچھو گی؟ اس نے بات بدلی۔ تابین نے گردن پھیر کر اسے دیکھا۔ لبوں پر ہلکی سی مسکراہٹ تھی، پھر بنا کچھ کہے انٹرکام پر چائے اور سنیک لانے کا کہنے لگی۔ اسپی، تابین نے ایک دم پکارا۔ ہوں، بولو۔ اس نے مسکرا کر دیکھا۔ تم نے ابھی تک شادی کیوں نہیں کی؟ اس کی بات پر اسپی کی مسکراہٹ سمٹ گئی، پھر تابین کی نظریں خود پر محسوس کر کے مدھم سا مسکرایا۔ آج تک تم جیسی لڑکی جو نہیں ملی، مدھم آواز میں بولا۔ تمہیں مجھ جیسی جنونی پاگل لڑکی چاہیے؟ وہ طنزیہ مسکرائی۔ تم نہ پاگل ہو نہ جنونی۔ اسپی کے لہجے میں نرمی اتری۔ تم پر جھوٹ اچھا نہیں لگتا اسپی؟ وہ مسکرائی۔ ایسا سچ کا کیا کرنا جو دوسروں کا دل توڑ دیں؟ اسپی اس کی آنکھوں میں دیکھ کر بولا۔ تابین نے کچھ پل اسے دیکھا، پھر نظریں پھیر گئی۔ تبھی دروازے پر دستک ہوئی اور اجازت ملنے پر کام والی ٹرے لے کر اندر داخل ہوئی اور انہیں چیزیں سرو کر کے چلی گئی۔ اسپی نے چائے کا سیپ لے کر تابین کو دیکھا۔ آج کل تم کہیں باہر نظر نہیں آتی۔ تم نے تو کہا تھا کہ برے دوستوں اور عادتوں سے دور رہنا چاہیے۔
وہ سینڈوچ کھاتی ہوئی بولی، مطلب میری باتیں تم پر اثر کرتی ہیں؟ اسپی نے اسے خوشگوار انداز میں دیکھا۔ لگ تو ایسا ہی رہا ہے، تابین نے شرارت سے جواب دیا۔ اسپی کھل کر ہنسا۔ اس کا مطلب ہے اب مجھے روز تمہاری ایک کلاس لینی چاہیے پھر؟ وہ شوخا ہوا۔ فیس کیا لوگے؟ تابین نے اوپر اٹھا کر پوچھا۔ فیس؟ اسپی نے کچھ پل سوچا اور بغور اس کا چہرہ دیکھا۔ تمہاری ایک زندگی سے بھرپور مسکراہٹ کافی ہوگی۔ اس کے لہجے میں اتنی مٹھاس تھی کہ ایک پل تابین کو بھی تھم سی گئی، پھر خاموشی سے سر جھکا کر اپنا سینڈوچ کھانے لگی، جیسے اس سے زیادہ ضروری کام اور کوئی نہ ہوا۔ اسپی نے اسے دیکھا اور پھر کپ اٹھ کھڑا ہوا۔ اب میں چلتا ہوں۔ وہ ہاتھ میں بندھی گھڑی پر نظر ڈال کر اٹھ کھڑا ہوا۔ 6 بج چکے تھے اور اسے گاؤں کے لیے نکلنا تھا۔ ہاشم اسے کتنی بار کال کر چکا تھا۔ وہ گاؤں جانے کے لیے ہی گھر سے نکلا تھا، پر تابین کے کال نہ اٹھانے پر یہاں چلا آیا تھا۔ وہ اسے اللہ حافظ کہہ کر دروازے کی طرف بڑھا۔ تابین نے اس کی پشت کو دیکھا۔